ماتم سرور منایا سید سجاد نے، ماتم سرور منایا سید سجاد نے، جب سکینہ کو کنیزی کے لیے مانگا گیا، جب سکینہ کو کنیزی کے لیے مانگا گیا، خون آنکھوں سے بہایا، خون آنکھوں سے بہایا سید سجاد نے، سرور منایا سید سجاد نے، ماتم سرور منایا سید سجاد نے، دیکھ کر رونے لگی زینب سر عباس کو، دیکھ کر رونے لگی زینب سر عباس کو، پشت پر درا جھکایا، پشت پر درا جھکایا سید سجاد نے، سرور منایا سید سجاد نے، ماتم سرور منایا سید سجاد نے، ہس کڑی اور بیڑیوں میں بھی ادا کر کے نماز، ہس کڑی اور بیڑیوں میں بھی ادا کر کے نماز، مقصدِ سرور بچایا، مقصدِ سرور بچایا سید سجاد نے، سرور منایا سید سجاد نے، ماتم سرور منایا سید سجاد نے، قبر سے باہر نکالی پھول سے اسور کی لاش، قبر سے باہر نکالی پھول سے اسور کی لاش، رو کے صغرا کو بتایا، رو کے صغرا کو بتایا سجاد نے، ماتم سرور منایا سید سجاد نے، ماتم سرور منایا سید سجاد نے، کربلا سے شام تک اور شام سے کوفے تلک، کربلا سے شام تک اور شام سے کوفے تلک، ہر قدم پر غم اٹھایا، ہر قدم پر غم اٹھایا سجاد نے، ماتم سرور منایا سید سجاد نے، ماتم سرور منایا سید سجاد نے، مادر اصغر نے جلتی دھوپ میں دم دے دیا، مادر اصغر نے جلتی دھوپ میں
دم دے دیا سائے میں جس دم بلایا سائے میں جس دم بلایا سید سجاد نے سرور منایا سید سجاد نے ماتم سرور منایا سید سجاد نے حضرت ایوب کا بھی صبر پیچھے رہ گیا حضرت ایوب کا بھی صبر پیچھے رہ گیا صبر وہ کر کے دکھایا صبر وہ کر کے دکھایا سید سجاد نے سرور منایا سید سجاد نے ماتم سرور منایا سید سجاد نے مرثیا نایاب اریا خوب 40 سال تک مرثیا نایاب اریا خوب 40 سال تک سب شہیدوں کا سنایا سب شہیدوں کا سنایا سید سجاد نے سرور منایا سید سجاد نے ماتم سرور منایا سید سجاد نے آئے سجاد آئے سجاد